अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अब्दुल खालिक काकड़, आप देख रहे हैं आज हमारा खुसूसी पॉडकास्ट। इस पॉडकास्ट में हम एक अहम बैनुल अक़वामी जो सूरत हाल बनी हुई है उस पर हम बात करेंगे। और ख़ुसूसन हालिया दिनों में इस्लामाबाद में जो सफारतकारी की जो एक माहौल बना हुआ है, वहाँ पे मौलाना फजल रहमान के घर भी जो है बहुत सारे सफारतकार, वहाँ पे उनकी नज़रें हैं, लोगों की, मीडिया की भी। इस हवाले से और इन मामलात को समझाने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है जमात उल इस्लाम के सूबा पंजाब का रहनुमा अफजल खान। मज़ीद हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस सूरत हाल में जहाँ पे एक तो पाकिस्तान पे तमाम दुनिया की नज़रें हैं, वहीं पे मौलाना फजल रहमान के घर जहाँ भी चाहे इंटरनेशनल कोई मामला हो या नेशनल कोई मामला हो, उस वक्त मौलाना साहब के घर पे ना आवाम की बड़ी नजरें होती है, वहाँ पे हुकूमती नुमाइंदे भी आते हैं, अपोजिशन नुमाइंदे आते हैं। इस बार तो आप देख रहे हैं इंटरनेशनल डेलीगेशन आ रहे हैं। इन मामलों को समझाने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है अफजल खान साहब। शुक्रिया आपका ने का अपने हमें वक्त दिया। जी माशाल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह। मौलाना साहब के पास तो रश रहता है सियासी लोगों का, पाकिस्तान का कोई मामला हो, दुनिया में कोई हो, लोग आते हैं। तो मौलाना साहब का घर तो एक समझ लें आप यूनिवर्सिटी है। तो किसी ने सियासत करनी है, मुल्की मामला देखने हैं, कुछ ना हल होने वाले मामला हों उनको कैसे हल करना है, कोई भी हो तो फिर मौलाना साहब के पास आते हैं। तो मौलाना साहब चूँकि पाकिस्तान के एक बड़े सियासी मजहबी रहनुमा हैं तो वो इसका हल निकालते हैं। जी, हम देखते हैं मौलाना साहब के घर स्पेशली जब कोई नेशनल मामला तो कौमी मामला तो जिस तरह कोई कानून साजी होती है या कोई इस तरह के कोई काम होते हैं तो फिर ये अपोजिशन वाले भी आते रहते हैं और हुकूमती वफूद भी आती है। लेकिन ये इंटरनेशनल डेलीगेशंस का आना, इसका क्या, किस नज़र से आप देखते हैं इनका आना? ये सबसे पहले अमेरिकन एम्बेसी के वो वफद आए इनके पास, फिर उसके बाद ईरान की एम्बेसी के आया, इसके बाद वो चाइना के सफारतकार आया। आप किस नज़र से देखते हैं इन तमाम उनकी डेलीगेशंस के आने का? देखें, जहाँ आपने कानून साजी की बात की है तो पाकिस्तान का जो आइन है 73 का आइन है, तो इस कानून साजी में जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा मौलाना मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह इसको बनाने वालों में से हैं। तो जमीयत उलमा इस्लाम जो है ना, कानून साजी को समझती है और इस कानून साजी पे ही हम एतमाद करते हैं, आइन के ऊपर करते हैं। अगर आइन इकट्ठा है, लोग आइन पे हैं तो मुल्क आगे चलते हैं, सिस्टम बनते हैं। आप देखें पाकिस्तान में जितनी भी कोई तरक्की है या जितने भी कुछ मामलात हुए हैं वो 73 के आइन के बाद हुए हैं। पाकिस्तान को एक आइन मिला है, उसमें जमीयत उलमा इस्लाम का किरदार है। जहाँ तक बात आप करते हैं कि अमेरिकन सफारतकार मौलाना साहब से मिलने के लिए आए, ईरानी सफ़ीर आए, इस तरह चाइना का डेलीगेशन भी आया और चाइना का तो बहुत भरपूर वफ्द आया मिलने के लिए मौलाना साहब से। तो उसमें यह है कि जैसे पाकिस्तान की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता कि जैसे जितने भी इस्लामी ममालिक हैं दुनिया के अंदर, मुसलमानों के जितने मुल्क हैं, तो पाकिस्तान एक वहाँ अहमियत रखता है। पाकिस्तान उनको लीड करने की अहमियत रखता है और सारे मुसलमानों की जो नज़रें हैं वो पाकिस्तान पर होती हैं कि पाकिस्तान क्या करता है। और जब पाकिस्तान पे होगी तो ज़ाहिर है पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो मजहबी सियासी जमात है वो जमीयत उलमा इस्लाम है। अगर आप बलूचिस्तान में भी देखें तो सबसे ज़्यादा वोट जमीयत उलमा इस्लाम ने कौमी सूबाई में भी लिए हैं, बल्दियात में भी लिए हैं, KPK में भी हमारा 2 दफ़ा वज़ीर आला रहे हैं। इस तरह पंजाब में भी हम बड़े जलसे, मिलियन मार्च, 100-200 सीटों पे हम यहाँ इलेक्शन लड़ते हैं। सिंध में भी ये जो इलेक्शन गुजरा है इसमें कई हमारे उम्मीदवार जो हैं, हम कहते हैं फार्म 45-47 चला है, उसमें जहार जीत पे हम गए हैं, रनअप पे हैं। तो इसमें है कि मौलाना साहब का जो कद काठ है पाकिस्तान में एक बड़ा है। जैसे पाकिस्तान की अहमियत है उम्मत मुस्लिम में, इस तरह पाकिस्तान में जब सियासत की बात होगी, किसी सिस्टम की बात होगी तो वो मौलाना फजल रहमान साहब की बात होगी, क्योंकि वो जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा हैं। जी, अफजल खान साहब, कौमी मामलात में तो हम आएंगे, जो सियासी बातें वो बाद में हम करेंगे। सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ओवरऑल एक मिथ परसेप्शन है, आप लोग हमें पाकिस्तान में अमेरिका मुर्दाबाद के नाम से कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, अमेरिका के खिलाफ, मतलब आप लोगों का एक स्ट्रिक्ट स्टांस है। तो अमेरिकी वफूद का आना अब किस नज़र से देखते हैं? जमीयत उल इस्लाम के किस सतह पर इनका मकसद क्या था इनका आने का? देखें, जमीयत उलमा इस्लाम को आप जो है ना नज़रअंदाज नहीं कर सकते, बैनुल-अक़वामी तौर पर भी नहीं कर सकते, पाकिस्तान में भी नहीं कर सकते, तो जमीयत उलमा इस्लाम समझती है। दूसरा, चूँकि आप अगर इंडिया में मिसाल के तौर पर आपको देता हूँ, अगर कोई बात होगी मुसलमानों की होगी, किसी की भी होगी, तो वहाँ पे जमीयत उलमा हिंद को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। इसी तरह अगर पाकिस्तान में आप देखते हैं कोई ये वफूद हमारे पास आते हैं तो पाकिस्तान के अंदर जमीयत उलमा इस्लाम अवामी तौर में एक बड़ी ताकत है। वो उसको देखते हैं, वो समझते हैं कि ये लोग जो हैं या ये जो पार्टी है या ये पार्टी के सरबराह हैं, ये मुल्क के अंदर एक अपनी क़ुव्वत रखते हैं, एक राय रखते हैं, सियासी वज़न रखते हैं, इल्मी वज़न रखते हैं, मुआशरे में इनका एक असर है, मिनिस्टर रहे हैं, हुकूमतें रही हैं, तो उस हवाले से वो आगे बातचीत करते हैं, मामलात को देखते हैं। तो सबसे पहले आप ये बताएगा, ईरान का जो तनाज़ा है वो आजकल हाईलाइट है और पूरी दुनिया में इसकी एक टेंशन है
تو جمعیت علماء اسلام کا جو ہے اس نے کل کے اس چیز ایران کی حمایت کی اور جو اس پہ حملہ ہوئی اس کی مذمت کی ہے، لیکن پھر اس کے بعد ایرانی ڈیلیگیشن آنا ایک تو نیک شگون کام ہے، جس طرح آپ لوگ کے اختلافات بھی ہیں آپس میں، لیکن اس کے بعد بھی مولانا صاحب نے اس کے کل کی حمایت کی ہے. تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں اس سارے معاملے کو، ایران کے جو صورتحال بنا ہوا ہے ابھی خطے میں؟ اس کے اثرات تو ظاہری سی بات ہے پاکستان پہ بھی پڑ رہا ہے، پاکستان کے عام عوام میں بھی پڑ رہا ہے، لیکن جمعیت علماء اسلام اس تمام مسئلے کو کس نظر سے دیکھتی ہے؟ دیکھیں جی، جمعیت علماء اسلام جو ہمارا منشور ہے اس میں واضح ہے کہ ہم امت کو متحد رکھنا چاہتے ہیں. اختلاف ہونا کسی کو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن قوم کو، مسلمانوں کو متحد رکھنا. مولانا صاحب نے آپ دیکھیں ایک بات کی ہے اس دنوں میں کہ اسلامی بلاک ایک اتحاد ہونا چاہیے، اور یہ ضروری ہے. اور جہاں تک آپ ایران کے حوالے سے امریکہ کی بات ہے تو برملا جمعیت علماء اسلام نے کسی بھی ادھر ادھر چون چراں سے ہٹ کے ڈائریکٹ امریکہ کی مخالفت کی ہے اور کہا ہے کہ یہ ظالم ہے، یہ ڈکٹیٹر ہے، اس نے افغانستان پہ ظلم کیا، اس نے شام میں ظلم کیا، امریکہ نے عراق پہ ظلم کیا، امریکہ نے سوڈان میں ظلم کیا، امریکہ ایران پہ ظلم کر رہا ہے، ان پہ لڑ رہا ہے، ان پہ بمباری کر رہا ہے. تو ہم کھل کے امریکہ کے خلاف ہیں. چائنا کے حوالے سے اگر آپ بتائیں، چائنا کے ڈیلیگیشن بھی آیا تھا. چائنا کا ایک امپورٹنٹ رول ہے پاکستان کے ساتھ، ان کی دوستی بھی اچھی ہے، اور عام طور پر یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ مولانا صاحب نے سیپیک کے حوالے سے ان کا جو ہے ایک نیریٹو ہے کہ سیپیک جو منصوبہ ہے اس کو کامیاب بنانا چاہیے. تو چینی سفارتکار بھی آتے رہتے ہیں. چائنا کے کردار کو آپ کیسے دیکھتے ہیں پاکستان میں؟ جمعیت علماء اسلام کس نظر سے دیکھتی ہے اس چیز کو؟ دیکھیں، چائنا اور پاکستان آپس میں اتحادی ہیں. وہ ہمارے یہاں مثال بھی دی جاتی ہے کہ ہمالیوں کے پہاڑوں سے اونچی ہے ہماری دوستی. تو لا محالہ جمعیت علماء اسلام پاکستان کی بڑی جماعت ہے اور پاکستان میں ہم ترقی چاہتے ہیں. تو یہ جو سی پیک ہے آپ دیکھیں، یہ بھی جمعیت علماء اسلام کی وجہ سے ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس کو بنیادی طور پر اس پہ کام کیا، چائنا کو تیار کیا، پاکستان گورنمنٹ کو اس پہ تیار کیا، وہ بن رہا ہے. اور دوسری اگر آپ یہ بات دیکھیں کہ پاکستان میں جمعیت علماء اسلام کے علاوہ کوئی پارٹی بھی سی پیک پہ بات نہیں کرتی. خان صاحب کی حکومت تھی اس وقت بھی ہم کہہ رہے تھے کہ سی پیک پہ کام تیز کیا جائے، سلو تھا. اب یہ حکومت ہے، یہ بھی سی پیک کے اوپر ان کی جو کام کی رفتار ہے وہ سلو ہے. تو جمعیت علماء اسلام یہی کہتی ہے کہ اس کو تیز کیا جائے. اور چائنا ہمارا ہمسایہ ہے، اس کے یہاں ہمیں وہاں اس کے ساتھ ٹریڈ کرنی چاہیے، ہمیں وہاں سے فائدہ لینا چاہیے. انہیں ہم سے دیکھیں، ایک دوسرے کو ہم فائدہ دیں گے، ایک دوسرے پہ اعتماد کریں گے. اب یہ جو جنگ ہوئی ہے ایران اس کے ساتھ، ہندوستان کے ساتھ پاکستان کی، اس میں بھی چائنا ہمارے ساتھ کھڑا تھا. لہذا پاکستان کو جہاں جہاں جو ہم یہ سمجھتے ہیں، جمعیت علماء اسلام یہ سمجھتی ہے کہ جہاں جہاں جو ملک پاکستان کی فیور میں ہے، پاکستان کی ترقی چاہتا ہے، پاکستان کو فائدہ دے سکتا ہے، ہمیں ان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے، ان آگے چلنا چاہیے. اچھا یہ بتائیں کہ پاکستان میں ہمیشہ کچھ لوگ وہ یہ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان جو ایک سیزنڈ پلیئر ہیں، مطلب کسی بھی سیزن میں وہ کسی بھی حکومت میں جس طرح وہ کہتے ہیں کہ فٹ ہو سکتا ہے، جس کا بھی حکومت ہو. تو اس چیز کو آپ لوگ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یا رد کرتے ہیں یا اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، یا آپ سیاست کو ہی سیزنڈ گیم سمجھتے ہیں کہ سیاست ہے کوئی سیزنڈ گیم؟ دیکھیں جی، پورے پاکستان میں سارے تو ہمارے حمایتی نہیں ہیں جی، اور نہ ہی ہمارے پاس اتنی دیگیں ہیں بریانی کی کہ لوگوں کو سب کو اپنے ساتھ اس پہ کر لیں. تو آپ لوگ پچھلے حکومت میں بھی تھے، پی ڈی ایم کے حصہ تھے، بلکہ مولانا صاحب اس کے سربراہی کر رہے تھے، لیکن جیسے الیکشن ہوئے اس حکومت میں تو آپ لوگ کے منسٹر بھی تھے، اور الیکشن کے بعد آپ لوگوں کو حکومت میں شامل نہیں کیا گیا. اس کی وجوہات کیا ہے؟ آپ لوگ ایک اتحاد میں تھے، ایک ساتھ چل رہے تھے، لیکن الیکشن کے بعد وہ سارے ایک ساتھ ہو گئے، لیکن مولانا صاحب اس کے ساتھ نہیں ہے. دیکھیں، وہ 16 ماہ کی حکومت تھی جس میں آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم اس میں پیپلز پارٹی، مسلم لیگ، نون اور ہم اس طرح اور اپوزیشن پارٹیز بھی تھیں. تو اگلا الیکشن ہوا، جو ہمارے اتحادی تھے، جو پی ڈی ایم میں ہمارے ساتھ چل رہے تھے، تو کوئی یار مار بھی نکل آتے ہیں، تو 2 سال چلتے ہیں، رستہ بھی چھوڑ دیتے ہیں، دا بھی دے دیتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ انہوں نے یہ دھوکہ ہوا ہے، مطلب دھوکہ ہوا ہے، دھوکہ کہہ لیں یا اس کو آپ یہ کہہ لیں کہ ایک فراڈ کہہ لیں، چکر بازی کہہ لیں. تو کوئی بات نہیں، ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، کوئی ہمیں افسوس نہیں ہے کہ انہوں نے ہمیں حکومت میں نہیں آیا. ہمیں کہا کہ آپ حکومت میں شامل ہو جائیں، ہم نہیں ہوئے. دیکھیں، بنیادی چیز ہے یہ، ہم جو کہتے ہیں جمعیت علماء اسلام، ہم یہ بات کہتے ہیں کہ چاہے عمران خان صاحب کے لیے دھاندلی ہو، چاہے زرداری صاحب کے لیے دھاندلی ہو، چاہے نواز شریف صاحب کے لیے دھاندلی ہو، یہ غلط ہے. نہیں تو آپ اس طرح کے رول تو پلے نہیں کر رہے ہیں جس طرح پی ڈی ایم تو مولانا صاحب بھی لیڈ کر رہے تھے، اشرف عزیز صاحب ساتھ تھے، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ ظاہر سے ساتھ تھی، لیکن جو کراؤڈ تھا، جو ایک اسٹریٹ پاور موومنٹس آپ کو سکے جو آپ کے پاس ہے، جمعیت علماء اسلام کے پاس ہے، وہ تو آپ لوگوں نے ہی لیڈ کیا. مظاہرے کے تھے، جلسے کے تھے، آپ لوگوں نے اسلام آباد میں دھرنا دیا تھا، پھر اس کے بعد بھی آپ لوگوں کے ساتھ یہ ہوا. لیکن اس گورنمنٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں آپ لوگوں کی وہ پوزیشن نہیں ہے. دیکھیں، جو تو اپوزیشن میں لوگ ہیں، خاص طور پر تحریک انصاف کے لوگ ہیں، تو وہ انہوں نے ہماری اپوزیشن دیکھی ہے نا، دھرنا، ملین مارچ اور پھر
महंगाई मार्च, वो चीज़ें उन्होंने देखी हैं। देखें, उसके लिए भी हमने PDM बनाई, उसमें तमाम पार्टियों का इत्तेहाद हुआ, वो हमारे साथ चले। सियासत का ना एक कोई तरीका कार होता है, एक असूल होता है। ये ऐसे नहीं है कि आप सर उठा के आपने बयान दे दिया कल हम, ऐसे नहीं होता है, वो निकलना पड़ता है। मिसाल के तौर पर महमूद खान अचकज़ई साहब, असद कैसर साहब, अपोजिशन के लोग मौलाना साहब से मिलने के लिए आए और उसके लिए मौलाना साहब ने उनको वेलकम कहा। पार्टी के अंदर इस पर मुशावरत हुई कि हम अपोजिशन में जा रहे हैं, हम तहरीक में जा रहे हैं, हो सकता है हमारे जो अलाइंस हो, जो इत्तेहादी हो, उसमें महमूद खान अचकज़ई साहब हों और तहरीक क्या नाम है, तहरीक इंसाफ भी हो। तो धांधली के खिलाफ हमें निकलना, हमें तो उससे नहीं है कि तहरीक इंसाफ आती है या नून आती है या कोई और पार्टी आती है, एक धांधली हुई है उसके खिलाफ हमने निकलता है। तो उस पर पूरी पार्टी के अंदर, शूरा के अंदर इस बात पर, इस पर डिबेट की गई, इस पर कहा गया। तो उसमें यह है कि तहरीक इंसाफ के लोग हमारे साथ आए। अब जब हमने ये कहा, हमारे लोगों ने ये कहा कि ठीक है हम इस पे चलने के लिए तैयार हैं, हम चलते हैं, आप ही हमारे साथ जलसे जुलूस में, रैलियों में शरीक हों। लेकिन ये है कि जो जैसे पिछली दफ़ा हो गया कि उन पार्टियों ने अपनी बातचीत कर ली और हुकूमत में चले गए, तो अब ऐसा ना हो कि फिर ये चले जाए। इसमें आप हमारे साथ बैठें, PTI वाले अचकज़ई साहब हमारे लिए काबिल एहतराम है। अचकज़ई साहब, आप इसकी हमें गारंटी दें कि आप बैक पे मुज़ाकरात नहीं करेंगे एस्टेब्लिशमेंट से या जहाँ से हुकूमत मिलती है उनके साथ नहीं जाएंगे तो सारी पार्टियां आपस में बैठेंगी, फिर उस पर जाएंगी। तो वो उस वक्त से वो गए हुए खान साहब से पूछने के लिए। ऐसा नहीं तो हुआ था कि मौलाना साहब की ज़ाती ख्वाहिश तो ये कि उसको ज्वाइन करे, लेकिन मौलाना साहब ने खुद भी कहा कि शोरा ने इसको रिजेक्ट किया है, शोरा मुझे इस चीज़ की इजाज़त नहीं दे रही कि मैं PTI के साथ इस तरीक में चलूँ। नहीं, तो शोरा को क्या है इसमें? नहीं, देखें, शूरा ये एक बात कहती है, निकलना तो शूरा ने है ना, मौलाना साहब ने तो क़यादत करनी है। जब शूरा, देखें, डिक्टेटरशिप नहीं है जमीयत उलमा इस्लाम में कि ये JUI के अमीर ने कह दिया तो ऐसी बात नहीं, वो बात लाई जाती है। पांचों जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान की जमात है, पंजाब है, सिंध है, KPK है, बलूचिस्तान है, वहाँ को अमीर आते हैं, वहाँ के जनरल सेक्रेटरी आते हैं, वहाँ के बड़े उलमा और जो हमारे इलेक्शन के लोग होते हैं वो आते हैं। उसमें शूरा पे डिस्कस होता है कि हम एक तहरीक में जा रहे हैं, गिरफ्तारियाँ देंगे, जेलों में जाएंगे, फंड इकट्ठा करना है, पब्लिक को बाहर निकालना है, तो उसके लिए अवामी हमायत भी तो चाहिए ना। अगर PTI ये बात तय कर देती है कि वो हमारे साथ, हमारी शूरा के लोगों ने यही कहा है कि अगर तहरीक इंसाफ हमारे साथ चलती है ठीक तरीके से और अपने मुज़ाकरात के लिए नहीं अलहदा होगी तो उसमें जाना चाहिए। ये तो अब उन्होंने जवाब देना था जमीयत उलमा इस्लाम को कि ठीक है हम बैकडोर मामला नहीं चलाएंगे, हम आपके साथ खुल के आ रहे हैं, तो अब भी आ जाए, दरवाजे खुले। नहीं, तहरीक इंसाफ तो खुल के आई थी, लेकिन आप लोगों की पोजीशन अब असेंबली में इस टाइप की है कि जब कोई कानून साजी होती है, किस तरह हुकूमत को आप लोगों की जरूरत पड़ती है, आप लोग सपोर्ट करते हैं। अब आप लोगों की ये पोजीशन अभी तक वाज़ेह नहीं है कि आप लोग हुकूमत में या पोजीशन में, क्योंकि जब हुकूमत को जरूरत पड़ती है आप लोग उनको जरूरत पूरा कर देते हैं। जिस तरह कानून साजी में कुछ वोट्स चाहिए थे तो आपके पास आए थे, आप लोगों ने वोट दिए थे, तहरीक इंसाफ ने नहीं दिए थे, तहरीक इंसाफ ने इनकार कहते कि हम इस कानून साजी का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो तहरीक इंसाफ तो ये कहती है कि आप हमारे साथ अपोजिशन में है भी नहीं। ये तो गलत बात है। जो 26वीं तरमीम हुई थी उस पर अगर आप वीडियो क्लिप देखें तो उस पर वो हमारे साथ थे ज़्यादा चीज़ों पे। उन्होंने कहा ठीक है उस वाले से हम उस पर करते हैं। अब ये जो उसके बाद जो बिल आया है जिसमें एक दो बंदे हमारे गए हैं, तो इतने PTI के भी गए हैं जो सरकारी मेहमान बने हैं, तो वो तो दोनों पार्टीज की तरफ से बने हैं। एक आधा उधर से चला गया, एक आधा हमारे से। अब अपोजिशन अगर मिसाल के तौर पर PTI है, वो उसमें हम कौन सी उनको यकीन दहानी करवाएंगे क्योंकि वो समझेगी इस पे है। वो तो उनका एक एजेंडा है। हम तो ये मर्दान में जलसा किया हमने, फिर उस कराची में किया, फिर और हम सड़क पे हैं। तो ये है कि हम तो अपनी बिसात के मुताबिक निकल रहे हैं, लेकिन हमारे साथ ये तय कर लें कि ठीक है मौलाना साहब हैं, चकदी साहब आप इसकी लीड करेंगे, हम आपके साथ हैं। उनका तो अपना ही मामला नहीं चल रहा। वो पहले गंडापुर साहब थे, उनको वो कहते थे खान का ये शेर है, खान का ये ज्याला है, फिर उनका ये तो बिका हुआ है। तो अब वो अंदर की तब्दीली नहीं। वो खान साहब की जो हमशीरा हैं और यहाँ शेर अब्दुल मरवत साहब हैं या उनकी पार्टी के और लोग हैं, इनके आपस में मामला चल रहे हैं। ये जब पार्टी की यकसुई नहीं है तो उसका ब्लेम आप हमारे पे नहीं डाल सकते। तो जब खान साहब ने कहा था कि आप लोग जाएं मौलाना साहब के पास जाएं, फिर ये कहा जा रहा है कि जो गंडापुर साहब था, गंडापुर साहब ने बल्कि खुद आके कैमरे पे कहा था कि मुझे अगर उन्होंने कहा कि मौलाना साहब अगर आना चाह रहे और वो मैं उनकी एक प्रॉब्लम हूँ तो मैं पेटे आ जाऊँगा। फिर आपने देखा, सबने देखा कि गंडापुर साहब तो अब नहीं रहे, वो उजराला भी नहीं रहे, तो अब भी मामला ठीक नहीं हो रहा। लेकिन दूसरी बात ये है कि आप लोगों की पीपल्स पार्टी के साथ भी ये उतार चढ़ाव का मामला है। पीपल्स पार्टी भी आप लोगों के पास कभी आती है कभी जाती है। वो ये चाहती है कि आप लोग हमारे साथ बलूचिस्तान हुकूमत में शामिल हो जाए, लेकिन अभी तक कोई डील फाइनल नहीं हो सकी। इसके क्या वजह? देखें, हम तो ये कह रहे हैं बलूचिस्तान में भी वज़ीर आला हमारा बनता है, हमारे साथ धांधली हुई है। सबसे ज़्यादा वोट जो कास्ट किए गए हैं, जो अवाम ने दिए, वो जमीयत उलमा इस्लाम को दिया है। तो हम कैसे उस पर जाएँ? हमारा तो वज़ीर आला बनता है, तो हम तो उस पर नहीं जाएंगे कि मांगे तांगे के तो नहीं हैं कि हम उस पर ठीक है एक तरफ हम कहें जी हमारी हुकूमत जैली हुई है, दूसरा हम जाके एक दो मिनिस्ट्रियाँ लेके बैठ जाएँ।
تو تحریک انصاف کا جو مسئلہ ہے ان کی تو پارٹی کا اپنا مسئلہ وہ واپس میں کلیئر نہیں. ابھی سلمان راجہ صاحب کو اس دن میں پریس کانفرنس سن رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے میں استعفیٰ دے دوں گا اور میں ایسے کر دوں گا, مجھے خان صاحب نے رکھا ہوا ہے. تو وہ اپنے ہی نہیں ہے, وہ صرف یہ اتنا کرتے ہیں ان کا سوشل میڈیا کہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام بڑے احتجاج میں جا رہی ہے, ریلی میں جا رہی ہے, تو پھر وہ بیانیہ بناتے ہیں اوہو یہ حکومت کے ساتھ ہیں, یہ اس طرح ہے. دیکھیں نا کتنا بڑا صوبہ ہے پنجاب کا, کتنے ایم این اے پنجاب میں تحریک انصاف کے, کتنے ایم پی ایز ہیں. تو کیا وہ 10-10 بندے بھی لا کے سڑکوں پہ نہیں آ رہے, نہ وہ ملتان میں جلسہ کرتے ہیں, نہ فیصل آباد میں کرتے ہیں, نہ لاہور میں کرتے ہیں. وہ تو اب دیکھ رہے ہیں ان پہ کریک ڈاؤن ہوتا ہے, یہاں پہ وہ نکل نہیں سکتے, جیسے نکلیں گے تو اب دیکھو آپ لوگوں نے مینار پاکستان پہ جلسہ کیا, کوئی رکاوٹ نہیں, جماعت اسلامی نے کیا ان کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں تھا. جیسے ہی تحریک انصاف کہیں نہ کہیں نکلتے ہیں ان کے لیے رکاوٹیں کھڑی جاتی ہیں. تو وہ الٹیمیٹلی تو کہتے ہیں کہ ہمارے لیے رکاوٹیں, ہمارا ورکر نہیں نکل سکتے اس ٹائم اس طرح کے ماحول میں. لیکن اب دیکھو آپ لوگوں کے پی ٹی آئی کے ساتھ پہلے نظریاتی اختلافات کے حوالے سے بات کی جاتی ہے کہ آپس میں ایک نظریاتی اختلافات, لیکن مولانا صاحب کچھ چیز ڈینائی کیا کہ ہمارا کوئی اس طرح کے نظریاتی اختلافات نہیں, ہمارے کچھ مصلوبی اختلافات تھے. لیکن چلو تحریک انصاف تو حکومت وہ ایک تحریک تحفظ آئین پاکستان کا حصہ ہے, وہ تحریک کون لیڈ کر رہے ہیں, وہ علامہ راجہ ناصر صاحب اور محمود اچکزئی صاحب. تو محمود اچکزئی صاحب تو آپ لوگوں کے ساتھ پی ڈی میں بھی تھے, اب آپ لوگ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ساتھ کیوں نہیں بننا چاہ رہے؟ دیکھیں یہ تو جو بیانیہ ہے نا تحریک انصاف کا ہے کہ جی ہمارے اوپر کریک ڈاؤن ہو رہا, کیا جب ہم نکل رہے تھے تحریک انصاف کے خلاف اسلام آباد کے لیے تو کیا اس وقت ہمارے اوپر تحریک انصاف نے کریک ڈاؤن نہیں کیا؟ کیا بلوچستان میں ان لوگوں سے کہا کہ ان کو گاڑیاں نہیں دینی؟ بات سن نہیں, دیکھیں ہاں سندھ میں نہیں کہا کہ ان کو گاڑیاں نہیں دینی, کیا پنجاب میں ہمارے اوپر چھاپے نہیں مارے جا رہے تھے؟ کیا جو ہمارا ہے قومی اسمبلی کے جو ہمارے ایم این اے تھے ان کو لاجس میں سے نہیں اٹھایا گیا؟ پھر جب آپ اپوزیشن میں آتے ہیں تو پھر تو اٹھایا جاتا ہے, پھر تو تحریک اسی کی تحریک کہتے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ آپ ڈریں اچھا ان کے اوپر کریک ڈاؤن ہوگا تو ہمارے اوپر نہیں ہوگا, ہمارے اوپر بھی ہوگا نا, تو ہم اس میں تیار ہیں. اب ہم لیڈ کی پوزیشن میں ہوں گے, آپ ہمارے ساتھ ہوں تو ہم اس حوالے سے نکل رہے ہیں, ہم تو نکل رہے ہیں انشاءاللہ. دیکھیں مولانا صاحب نے ابھی مردان میں اتنا بڑا جلسہ کیا ہے, اب اگلے ماہ کراچی میں بھی کر رہے ہیں, تو یہ بھی کریں. ان کو کس نے روکا ہوا ہے؟ یہ باتوں سے تو نہیں ہوتا کہ آپ فیس بک پہ بیٹھ جائیں گے اور ادھر ایک تجزیہ پیش کر دیں گے. ایسے اس کے لیے تو پھر آپ کو گرفتاریاں دینی پڑتی ہیں, لاہور میں دینی پڑیں گی, فیصل آباد میں نکلیں گے. پھر لوگوں کا اگر آپ نے کام کیے ہیں, آپ پاپولر ہیں, آپ کے ساتھ پبلک ہے, تو پھر آپ اپنے ایم این ایز ایم پی سے کہیں جائیں استعفے دیں. وہ تو کہتے ہیں پاپولر ہے, ہم نے وہ کہتے ہیں ہم جیت کر کے پی کے ہم نے جیت کر دکھایا, پنجاب میں ہم جیتے ہوئے ہیں اور سندھ میں بھی ہم جیتے ہوئے ہیں. لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ووٹ بینک ہے, ہمارا ورکرز ہیں, سب کچھ ہے. جس طرح آپ دیکھیں تو پھر وہ ورکرز کہاں ہیں, باہر کیوں نہیں آتے؟ پھر گرفتاری تو دینی پڑے گی. آپ جاول حق دور میں جو ماشاء اللہ تھا اس میں پیپلز پارٹی کے لوگ گرفتار نہیں ہوئے, اس میں جمعیت علماء اسلام کے لوگ گرفتار نہیں ہوئے. کیا چوکوں میں ان کو کوڑے نہیں مارے گئے؟ وہ پارٹیاں نہیں ہیں, وہ تو کرنا پڑتا ہے. اب یہ تو نہیں ہے کہ جب حلوہ آ جائے گا, اقتدار آ جائے گا تو ورکر بھی آ جائے گا, اور جب اس کی باری آ جائے اپوزیشن کی تو وہ پھر کوئی اور پارٹی کرے. ہم جی اس کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ ایسے نہیں ہوتا. جب آپ نے اقتدار کے مزے لیے ہیں تو پھر جیلوں کے مزے بھی آپ کو لینے پڑیں گے. تو ابھی جو موجودہ تحریک انصاف کا کردار ہے, کیا آپ دیکھ رہے ہیں آپ لوگوں کے اپوزیشن کے کوئی مؤثر اتحاد ممکن ہو سکتا ہے مستقبل میں؟ دیکھیں جمعیت علماء اسلام تو میدان میں ہیں, اگر وہ آ جائیں گے تو ہمیں تو اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن وہ اس میں جو ایجنڈا ہے کہ وہ ملک میں صاف نظام ہو الیکشن کا. جس کو ووٹ پڑھیں, عمران خان صاحب کو پڑھتے ہیں, زرداری صاحب کو پڑھتے ہیں, نواز شریف صاحب کو پڑھتے ہیں, جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان صاحب کو, جس کو ووٹ, ہمارا یہ ایجنڈا, کسی کو چھڑانے کا ایجنڈا ہمارا نہیں ہے کہ ہم کبھی عمران خان کو چھڑائیں, کبھی نواز شریف کے لیے نکلیں, کبھی زرداری کے لیے نکلیں, کبھی اس کے لیے نکلیں. یہ کام ہم نہیں کرتے. ہم کچھ چیزیں طے ہوتی ہیں کہ یہ اس چیز پہ تحریک ہے, اس پہ تحریک چلائی جائے, تو اس پہ اگر یہ آئیں تو بالکل ہم اس پہ تیار ہیں. آپ لوگوں کے تحریک انصاف کے ساتھ نظریاتی اختلافات نہیں ہے؟ نہیں, ان کا نظریہ پتہ نہیں کون سا ہے, ہمارا تو اسلامی نظریہ ہے. مطلب آپ لوگوں نے ان کا کون سا نظریہ ہے؟ ان کا وہ نظریہ ہے آپ لوگوں کی طرف سے, ان کے عمران خان پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے مولانا صاحب, اس چیز کو لگایا تھا. لیکن مولانا صاحب نے اس چیز کو تو اب ڈینائی کر دیا ہے کہ وہ ایک سیاسی نعرہ تھا. کیا واقعی پھر بعد میں آپ کی جماعت کے کچھ رہنما نے کہا نہیں مولانا صاحب نے یہ بالکل نہیں کہا کہ سیاسی نعرہ تھا, تو آپ کیا سمجھتے وہ جو مولانا صاحب کہتے تھے وہ بات ٹھیک تھی, یا وہ جو سیاسی بات کہہ رہی ہے یہ بات ٹھیک ہے؟ دیکھیں جی, میں تو نہیں سمجھتا کہ کوئی مسلم لیگ نون کا کوئی نظریہ ہے یا تحریک انصاف کا کوئی نظریہ ہے. کیا نظریہ ہے؟ وہ تو مولانا صاحب نے کہہ دیا, کوئی نظریہ نہیں. وہ تو مولانا صاحب نے کہہ دیا جو موجودہ حکومت ہے وہ تو 2 قدم آگے بڑھ کر انہوں نے مغرب کے لیے کام کیا ہے. نہیں, میں تو نظریہ پاکستان میں بات کرتا ہوں نا. باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینی تھی تو میاں نواز شریف صاحب بھی تیار تھے, آصف علی زرداری صاحب بھی تیار تھے, اور عمران خان صاحب بھی تیار تھے. اب ایک ہی نظریہ نا, ہم لوگ بھی تو ساتھ نہیں, ہم نے تو نہیں دیا. چلو ووٹنگ نہیں کی لیکن اس پی ڈی اے میں تو آپ لوگ ساتھ تھے. دیکھیں ایک چیز ہے کھانا لگا ہوا ہے, ایک ہے دوڑ لگی ہوئی ہے. اب وہ دوڑ والی بات کھانے پہ نہیں آئے گی کہ ہم دوڑ میں تھے تو کھانے میں نہیں تھے. اسمبلی میں جب ووٹ کاسٹ ہوا تو ہم نے اس کا ووٹ اس پہ اختلاف کیا کہ یہ بات غلط ہے, کوئی ایکسٹینشن نہیں دیں.
اب مسلم لیگ بھی دے رہی ہے, زرداری صاحب بھی دے رہے ہیں, عمران خان صاحب بھی دے رہے ہیں. ان کا کون سا نظریہ ہے؟ نظریہ ہمارا ہے کہ ہم نے کہا کہ عمران خان صاحب کو دھاندلی کر کے لایا گیا, یہ غلط ہے. اب ان کو لایا گیا, اس حکومت کو, پی ڈی ایم کے جو ہمارا الیکشن ہوا اس کے بعد یہ زرداری صاحب, نواز شریف, یہ بھی دھاندلی کی, یہ نظریہ ہم نظریے پہ یہ تو نہیں کھڑی, ان پارٹیوں کو کوئی نظریہ نہیں. لیکن اصل سوال تو پھر وہی آپ آتا ہے, لیکن آپ لوگوں کا اس طرح کا رول نہیں ہے جس طرح پیچھے گورنمنٹ کے. تو آپ صبر کریں نا جی, تھوڑا ٹائم تو گزرنے کریں. دیکھیں جب ہم تحریک میں نکلتے ہیں تو یہ ایسا نہیں ہوتا, اس کے لیے گراؤنڈ بنانی پڑتی ہے, یونین کونسلوں میں جانا پڑتا ہے, تحصیلوں میں جانا پڑتا ہے, اضلاع میں کنونشن کرنے پڑتے ہیں, اس کو سسٹم کو بنانا پڑتا ہے, نکلنا پڑتا ہے. لوگ پھر پوچھتے ہیں کس لیے نکل رہے ہیں, کس معاملات میں نکل رہے ہیں, دوسری پارٹیاں آپ کے ساتھ کیوں نہیں, اتحاد کرتا ہے, اس کو وقت لگتا ہے, تو وقت لگے گا, انشاءاللہ ہم نکلے ہوئے ہیں. تو آپ لوگوں کی ایک شکایت یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ نہیں ہے, اگر کل کو عمران خان رہا ہو جائیں گے تو کیا مولانا صاحب ان کے ساتھ بیٹھیں گے؟ عمران خان صاحب پہلے بھی دیکھیں جب اپوزیشن میں تھے ہم, عمران نواز اس کا دور تھا, جنرل مشرف کا دور تھا, تو عمران خان صاحب تب بھی ہمارے جلسوں میں آتے رہے ہیں. تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, آئے ہیں. مولانا صاحب کو ووٹ دیا عمران خان صاحب نے قومی اسمبلی میں, ہمارے جو اپوزیشن کے جلسے ہوتے تھے اس میں ان کی تقریر ہوتی تھی, لوگ تو ہمارے ہوتے تھے, جلسے تو ہمارے ہوتے, خان صاحب بھی اس میں آتے تھے. تو اب بھی اگر اپوزیشن ہوگی, ملک کی بات ہوگی, صاف اور شفاف الیکشن کی بات ہوگی, کوئی بھی ملک کا کوئی آدمی اس پہ بات کرتا ہے, جگزی صاحب کرتے ہیں, عمران خان صاحب کرتے ہیں, کوئی بھی ایسا کرتا ہے, ایم کیو ایم کر لے, کوئی پارٹی بھی کرتی ہے, تو ہم ان کے ساتھ ہیں. صاف اور شفاف انتخابات ہونے چاہیے, اور یہی ایجنڈا ہے. جب شفاف, اور دیکھیں اب ایران میں کیا ہوا ہے, ایران میں ان پر امریکہ سپر پاور اپنے آپ سے کہتا ہے, اس نے حملہ کیا, ایرانی قوم اپنے حکمرانوں کے ساتھ کھڑی رہی ہے. وہ کیوں ہوا؟ جب انہیں پتہ ہے کہ یہ الیکشن ٹھیک ہے یا ان کو پسند کرتے ہیں, لوگ آتے ہیں. تو ہم بھی یہی بات کہتے ہیں کہ شفاف اور شفاف انتخابات ہونے چاہیے, اس کے لیے ہم ہر پارٹی کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. جی افضل خان صاحب, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے انتہائی اہم معاملات پہ روشنی ڈالی, اور آج کل جو صورتحال بنی ہوئی خطے میں, اس حوالے سے بھی آپ کا, افضل خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ مؤثر سفارتکاری جو ہے وہ پاکستان کو ضرورت ہے, اور دانشمندانہ فیصلے کرنے چاہیے تاکہ ہمارا پاکستان پہ جو نظریں ہیں اور جو وقار ملا ہوا ہے پاکستان کو, وہ عالمی سطح پہ وہ اجاگر کرے اس چیز کو.